الگ سا نظر آتا ہے کہ وہ جس سے محبت کرنے پہ آئے اسے سبیل دکھاتا بھی ہے، بتاتا بھی ہے، اس سے مدد کرنے پہ آئے اس کو سبیل دکھاتا بھی ہے، اس کو سبیل بتاتا بھی ہے، بلکہ یوں کہہ دوں کہ ایک آغوش سے دوسری آغوش پہ پروان چڑھا کے اور اس کے بعد داڑھی کو مچوا کے اور تماچا کھلوا کے بتا دیتا ہے کہ تم کسی عمر میں بھی بادشاہ بن جاؤ مگر ہمارا منتخب کردہ نبی عمر کی کسی بھی تحدیث پہ ہو، اگر بادشاہیت کی بنا اگر عدل پر نہ ہوگی تو ہمارا رہبر بچپنے میں ہی کیوں نہ صحیح مگر تمہارے جیسے جاہل فرعونوں کو اپنے ہاتھ سے اس خالق کائنات کی عطا و عطا ہے کہ جس کا پتہ لگانے والے لاپتہ ہو گئے، جس کی سرنائی کا ازل میں دوسرا نہ ہو سکا، جس کی خلقت کا دو گم پیدا نہ ہو سکا، جس کے اول میں دو نہ آ سکے، جس کے دو میں تیسرے نہ آ سکے، اللہ نے جس کو جیسا جہاں بنا دیا بس وہ وہی بن کے اپنے آپ میں گوہر نایاب ہو گیا۔ پلٹ یہیں سے میرنیس نے ایک جملہ کہا ہے، اسی جملے کو ایک مصرے کو میں آپ کے سامنے وضاحت کروں گا، بات آگے بڑھتی چلی جائے گی۔ جو ذرہ جس جگہ ہے وہی آفتاب ہے، آپ نے جو ذرہ جس جگہ ہے وہی آفتاب ہے۔ کہنا آسان ہے مگر سمجھنا پڑے گا، کیوں جو ذرہ جس جگہ ہے وہی آفتاب ہے۔
तब ये मैं इस मिसरे की काट करते हुए एक बात कहूँगा, क्योंकि उस्ताद मोहतरम का तरीका रहा है, शेवा रहा है कि तनकीदी जायज़ा जब तक न देखेंगे तब तक आपको ना इस्लाम की खूबी समझ में आएगी, ना अपने कौम की मोहब्बत और अपने कौम की कुर्बानी का जज्बा समझ में आएगा। तनकीदी निगाह जरा इस मिसरे पे डालिए कि जो जर्रा जिस जगह है वही आफताब है। मैं दस्ते अदब जोड़ के खुदाए सुखन की बारगाह में चलूँ। खुदाए सुखन, आपने आफताब को मिसाल क्यों दिया? आप चांद की मिसाल दे देते, आप तारों की मिसाल दे देते, आप दूसरी चमकने वाली चीज़ों की मिसाल दे देते, आप और चीज़ों की मिसाल दे देते। मैं खुदाए सुखन पढ़ के आवाज़ देंगे, मैं तो गुजर गया, अब अगर इससे बेहतर तनकीद का दरवाज़ा तो खुला है, अब अगर इससे बेहतर मिसाल देना चाहो तो दे दो। मैं उनकी दस्ते अदब उनकी बारगाह में जोड़ के कहूँगा, आफताब की गर्मी न देखे, बल्कि उस्ताद का एक जुमला है, खाली गिलास पर नजर न डाले, ये देखे कि गिलास भरा कितना है। आपकी तपिश सबको नजर आती है, मगर अगर ये तपिश न हो, अगर ये तपिश न हो, अगर ये गर्मी न हो, अगर ये रवानी न हो, अगर ये जवानी न हो, अगर ये जोश न हो, अगर ये होश न हो, अगर इन होश में मोहब्बत न हो, अगर इस मोहब्बत में रवानी इश्क न हो, अगर इस रवानी इश्क में अल्लाह की हवा न हो, अगर अल्लाह में इंसान की बनाई हुई दवा न हो, तो ये तमाम चीजें अपने आप फना हो जाएंगी। ये तमाम चीजें पलटती है सूरज तक। मैं जुमला कह के आगे बढ़ूंगा, ये तमाम तर पलटती हुई चीजें पलटती है किस तरफ? सूरज तक। इसलिए कि सूरज न चमकेगा तो अंधेरा ही अंधेरा होगा, अंधेरा ही अंधेरा होगा, अंधेरा ही अंधेरा होगा। हमें मिजाज तो समझो, सूरज का चमकना उसकी ऐब न देखो। सूरज की चमक से अल्लाह ने मुशाबे करके तुमको बता दिया, तशबीह सूरज को बनाओ और इतना चमको कि लहलो नहार हो। चमकता है और ज़र्फियत का फर्क है, जरा इससे बेहतर तो चमक के दिखाओ। भाई मैं समझता हूँ, भाई जाने बात करूँ यहाँ पे, जरा बात काट के एक बात कहूँ, या अल्लाह तूने सिर्फ रास्ता दिखाया है मगर हम लोगों को दिखाया और उसका हमें बताया नहीं। अल्लाह बढ़ के आवाज देगा, तुम्हें आज रास्ता भी दिखाते, तुम्हें रास्ता भी बताते, तुम्हें हम सब कुछ समझा देते, मगर तुमने कुरान के दावे को तो 12 मिंबर से पढ़ा कि ला रद्दिन वला याबिसिन, ला रद्दिन वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन। मगर ए मुसलमानों, जरा जुमला सुनिएगा, ए मुसलमानों, तुमने ये दावा तो जरूर मिंबर से पढ़ा, ला रद्दिन वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन, मगर जब ढूंढने की मंजिल में आए तो आलसी होने लगे, जब ढूंढने की मंजिल में आए तो काहिली होने लगी, जब ढूंढने की मंजिल में आए तो आराम तलबी तुम्हें सताने लगी, जब ढूंढने की मंजिल पे आए तो तलाश करने के बजाय बल्कि आराम तलब होके ये आवाज देने लगे कि हम अपने बाप दादा की कमाई हुई दौलतों पे ऐश उड़ाएंगे। तो ऐ मुसलमानों, जब तुम्हारा मिजाज कल के मुसलमानों जैसा ऐश उड़ाने वाला होगा तो फिर मुझसे न कहना कि तुम्हारी दौलत का ऐश कौन कर ले गया। एक बात कहूंगा, रोक के एक बात कहूंगा, अली वो अली है, अली वो अली है जो झुक जाए तो बुलंदियों का मेयार कायम कर दे। अली वो अली है जो झुक जाए तो बुलंदियों का मेयार कायम कर दे। जो बुलंदियां जो बुलंद हो जाए तो बुलंदियां उसके पास साए में परवान चढ़ने लगती। अली वो अली है जो झुक जाए, जो बुलंदियों के सामने झुक जाए, जो झुक जाए तो बुलंदियां उसका तवाफ करने लगे, जो बुलंद हो जाए तो बुलंदियां उसकी पनाह में आ जाए। अली वो अली है जो सोने पे आ जाए तो ऐसा सोए कि फिर जगा के रसूल को कहना पड़े, अली नमाज पढ़ लो, इमाम हो।
مثالیں دیتا چلا جا رہا ہوں. علی وہ علی ہے جو سونے پہ آ جائے کہ جب سو جائے تو رسالت جگا کے قضا ہوئی نماز سورج پلٹا کے بتا دے کہ علی کی اطاعت ہم کرتے ہیں. میں جملہ تبلیغی یہاں سے کہیں گزر جاؤں گا. اما علی کے چاہنے والوں سورج پلٹانے کی تو ہمت نہیں ہے مگر قضا نماز بچانے کی تو ہمت رکھتے ہیں. نماز کو بچا سکتے ہو, نماز کو بچا لو تو کل کو تم اس صف میں کھڑے ہو جاؤ گے کہ پروردگار ہم علی جیسے تو نہیں بن سکے مگر ہماری نمازیں اٹھا کے دیکھ لو. جب سورج سوا نیزے پہ ہوتا تھا تو ہم تیری بارگاہ میں سر جھکائے ہوئے ہوتے تھے. اللہ کہے گا جب سورج سوا نیزے پہ ہوتا تھا تو تم میری بارگاہ میں سر جھکائے ہوتے تھے. لو میری عطا ایسی بخشش ہے کہ جتنی تم نے نیکیاں نہ کی ہوں گی ڈبل برابر تمہیں ثواب دوں گا. سبحان اللہ, دو برابر میں ثواب دوں گا. اب آئیے گا میرے ساتھ ذرا دھیرے دھیرے آپ کے سامنے بات پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. دین کی شاخیں کتنی ہیں؟ 5. دین کی جڑیں 5 اور شاخیں 10. ایک الگ طریقے سے لہجہ جس خطیب کا ہے وہ ہمارے دوست سب جانتے ہیں مگر میں لفظی جو پیمائش ہے لفظ بندیاں ہیں جو تم بندیاں میں نے خود کی ہے میں آپ حضرات کے سامنے پیش کر رہا ہوں. کیا ہے دین کی جڑیں؟ کیا ہے؟ 5 شاخیں 10. لٹک کے عام انسان لٹکتا کس پر ہے؟ لٹکتا کس پر ہے؟ شاخوں پر. پھل کہاں سے توڑتے ہیں؟ شاخوں پر. پھل کہاں سے توڑتے ہیں؟ شاخ سے. پھول کہاں سے توڑتے ہیں؟ شاخ سے. سبزی کہاں سے توڑتے ہیں؟ شاخ سے. سبزہ زار دکھنے میں کہاں سے نظر آتا ہے؟ شاخ سے. سب چیزیں شاخ سے ملتی ہے مگر اس میں جڑ کا دخل ہوتا ہے. سب چیزیں شاخ سے ملتی ہے مگر اس میں دخل جڑ کا ہوتا ہے. اس لیے کہ اگر جڑ نہ ہو تو شاخ نہ ہو, شاخ نہ ہو تو تنا نہ ہو, تنا نہ ہو تو شجر نہ ہو, شجر نہ ہو اللہ نے ایک شجر سے کہاں تک لے کے آیا. اب ذرا شجر انسانی کا ملاحظہ کیجئے. اس لیے اللہ نے شجر انسانی کو 5 جڑ کی شکل میں, شجر انسانی کو 5 جڑ کی شکل میں عقل دے دیا اور یہ کہہ دیا کہ اپنی انسانی شجر کی کیفیت میں, اپنی انسانی شجر کی جڑ میں خلوص و محبت و کردار و انصاف و قربانی کا پانی ڈالتے چلے جاؤ. علی بھی نہیں ہوئے, اعلیٰ کہاں سے ہو گئے؟ علی افضل, تم تو ترین افضل کے نیچے میں نہیں آئے تو کہاں ہو گئے؟ پچھڑے ہوئے لوگوں, ایک دبے کچلے انسانوں, جب تمہیں انسانوں کی معرفت نہیں ہوگی. ایک جملہ یہاں سے کہہ کے چلوں گا تو بندیاں لوازہ فرمائے, جب تمہیں انسان کی معرفت نہیں ہوگی تو مسلمان کی معرفت نہیں ہوگی, جب مسلمان کی معرفت نہیں ہوگی تو سلمان کی معرفت نہیں ہوگی, جب سلمان کی معرفت نہیں ہوگی تو اس عبد الرحمن کی معرفت نہیں ہوگی, جب عبد الرحمن کی معرفت نہیں ہوگی تو اس علی جیسی جان کی معرفت نہیں ہوگی, اور جب علی جیسی جان کی معرفت نہیں ہوگی تو پھر جان تو دو گے مگر قیمت نہیں ہوگی. ایک جملہ سنیے گا, جان تو دو گے مگر قیمت نہیں ہوگی. تو اگر جان لٹانا چاہتے ہو تو کسی ایسی جان پہ اپنی جان دے دو کہ جب سر اٹھاؤ, جب جان لٹانے کی تمنا رکھتے ہو تو کسی ایسی جان پہ اپنی جان دے دو کہ جب مرو تو قاسم سلیمانی کہلاؤ, اور جب زندہ رہو تو علماء کے خون و قلم کا نتیجہ کہلاؤ.
पढ़ लिया। याद रखने वाली बात है, वो तो इस दर की अता और मोहब्बत रखने वाली मोहब्बत का नतीजा है कि जो डेल देते हैं तो हमारा बच्चा बचपन में अल्लाह एक छोटी सी अता है। जरा सा अता का मियार तो बुलंद कीजिए। तौहीद यानी परवरदिगार, यानी एक, उस अल्लाह ने बनाई कायनात, एक अल्लाह ने पैदा किए सबको, एक बाप और माँ से। हमारे सबके बाप कौन? आदम। सब कुछ एक था और सारी चीजें अल्लाह ने बना के एक इस कायनात को अपने एतबार से समेट के हम जैसे नाअहल और जाहिल बशर के हवाले कर दिया। फिर हम लोगों ने अल्लाह की बनाई हुई चीज में कमी निकालना शुरू कर दी। अल्लाह ने रंग व नस्ल को एक रखा था। आखिरी बात, अल्लाह ने रंग व नस्ल को एक रखा था, हमने कबीलों में डिवाइड कर दिया। अल्लाह ने रंग व नस्ल को एक रखा था, हमने कबीलों में डिवाइड कर दिया। अल्लाह ने माँ बाप एक रखे थे, हमने माँ बाप के नाम को शोहरत का जीना बनाकर चढ़ने की ख्वाहिश शुरू कर दी। अल्लाह ने हमें जिंदगी पर जिंदगी का ज़ाब्ता हयात और टाइम टेबल अता किया था। हमने क्या किया? उस टाइम टेबल को गायब कर दिया और गायब करने के बाद शजरे तैयबा के नीचे जाके जो काम नहीं करना चाहिए वो करने लगे। यानी फिर तमन्ना करते हैं कि जो शजर, जो पेड़, जो पौधे आपने लगाए हैं उससे आपको खुशबू नसीब हो, उससे आपको हरियाली नसीब हो, उससे आपको क्या नसीब हो? कैफियत में आपकी हमदिली हो, यकजहती हो, एक अजीब सा उभार आने लगे। उसके पास आप बैठे तो आपको अच्छा लगने लगे। तो कैसे अच्छा लगने लगेगा? जब आपने उसकी जड़ में शरारत कर दी। एक जुमला सुनिएगा, वह हमारे इमामों में और ज़माने के इमामों में यही फ़र्क है। ज़माने के इमामों में और हमारे इमामों में यही फ़र्क है। ज़माने के इमामों को उन्होंने बनाया था कि जिनकी नस्लें जड़ से जड़ तक खराब थी। हमारे इमामों खबर आई थी कि ज़ियारत पे गई। ये उनका शरफ थोड़ी था, ज़ियारत पे गई, ये तो बुलाई गई थी। कोई दावे को दलील को झूठ बोल दे तो जाने। अब पासपोर्ट बनने के बाद भी आसमान से फ्लाइट जाती है और उतर आती है। आसमान पर फ्लाइट जाती है तो उतर आती है, तो पता ये चला इन ज़ाहिरी आसमान को न देखे, अकीदतों पे आसमान पे जब खुलूस की फ्लाइट उड़ेगी, अकीदतों के आसमान पे जब खुलूस की फ्लाइट उड़ेगी तो इंजन भले फेल हो जाए, ड्राइवर फरिश्ता हो जाएगा। वो कहते हैं उतरते उतरते फ्लाइट अगर न उतरी होती तो हम कहीं और उतर गए होते। उनका जुमला है, ये जुमला ये लाए नहीं है, ये लाए गए हैं। ये आए नहीं है, वो आए गए हैं। भाईजान गिरामी, इस इंसान को अल्लाह ने इतना मोतबर बनाया, इतना अफजल बनाया, इतना आला बनाया कि अली का साथी बन सके, मगर इतना जलील बना, इतना खराब बना, इतना लाशऊर बना कि फिरौन के काबिल में नहीं रहा। शायद कहता है हर तारे तिलिस्मात हतम तोड़ दिया है। जैसे जुमला कहूँगा, आखिरी बात तो सहमत तमाम कि हर तारे तिलिस्मात हतम तोड़ दिया है। पत्थर के खुदाओं का भरम कि हर तारे तिलिस्मात हतम तोड़ दिया है, पत्थर के खुदाओं का भरम तोड़ दिया है। और एक आखिरी तस्वीर मोहम्मद की बनाकर सन्नाए अदब ने कलम तोड़ दिया। आवाज हल्की तरह दलील दे दूं, आवाज तेज हो जाएगी, इसलिए कि चाहने वालों का मजमा है। ये मुझे नहीं चाहता, ये एलिमेंट को चाहता। जुमला सुनिएगा, एक आखिरी तस्वीर, इसी की वजाहत करूंगा, उसके बाद तमाम मजलिस। एक आखिरी तस्वीर मोहम्मद की बनाकर सन्नाए अज़ल ने भी कलम तोड़ दिया है। पर सन्नाए अज़ल की बारगाह में दस्तक जोड़ के अर्ज करूं, ए सन्नाए अज़ल, ए खालिक कायनात, ए रबूबियत को रखने वाले, ए
वाले, अपने बुद्धि को अफजल पहुंचाने वाले, अपने बुद्धि को उस रास्तों से पहुंचाने वाले जहां से कोई पहुंच नहीं सकता, ऐसी जगह से अता करने वाले जहां के अता करने वाले कोई अता पता न कर सके। सुनिएगा जुमला सुनिएगा। मैंने क्या सरनाए अज़ल ने भी कलम तोड़ दिया है, रोक के हाजिर जो मौका इस वक्त चल रहा, इस सिलसिले में जुमला कह के गुजरूंगा। हामिल कुरान कौन? मोहम्मद। कुरान कौन? अल्लाह की किताब। हामिल कुरान कौन? महसूस कीजिएगा, मुस्कुराहट रहे मगर जिक्र से रहे, प्लीज खुदा के वास्ते मुस्कुराहट हो मगर जिक्र के सब्ते में। हामिल कुरान कौन? मोहम्मद। अफजल तरीन अल्लाह की किताब कौन? कहीं नहीं सुना होगा, उस्ताद मोहतरम दुआ देंगे इंशाल्लाह। जुमला एक बात क्या अर्ज करने की कोशिश कर रहा हूँ, ये सारे जुमले तुकबंदियां सिर्फ उस्तादों की मदारिस से सुन के और उस्तादों की बस में बैठ के मैंने हासिल की। और मुझ जैसा जाहिल और गवार ये ताकत रखता हो कि जब मौला की मोहब्बत में बोलने पे आ जाए तो बोलने लगे, तो फिर उस जैसे मिशन का क्या मुकाबला। रसूल खुदा कुरान कौन? अल्लाह की किताब। कुरान कौन? अल्लाह की किताब। तब्दीली करने वाले कितने? यहाँ से लेके यहाँ तक, नदीम हो, वसीम हो, हरीम हो, नकीम हो, कोई भी हो, डर नहीं लगती किसी से, इसलिए कि जो कुरान का दुश्मन, वो अहले बैत का दुश्मन, जो अहले बैत का दुश्मन, वो अहले रसूल का दुश्मन, जो अहले रसूल का दुश्मन, वो सहाबा का दुश्मन, जो सहाबा के दुश्मन, वो सहाबियों के घर वालों का दुश्मन, जो सहाबियों के घर वालों का दुश्मन, वो सहाबियों के करामतदारों का दुश्मन, जो सहाबियों के करामतदारों का दुश्मन, वो ताबे का दुश्मन, जो ताबे का दुश्मन, वो ताबे ताबईन का दुश्मन, उनके चाहने वालों का दुश्मन, वो मोमिनों का दुश्मन, उनके हम दुश्मन, लिहाजा उनके हम दुश्मन, तो उनसे जजा नहीं चाहिए, जिसका जिक्र है उससे जजा चाहिए, उससे जजा नहीं चाहिए, वो हमें खरीद नहीं सकते, उनसे जजा नहीं चाहिए, हम जिसका जिक्र करते हैं उससे जजा चाहिए। और जजा दुनिया में क्या है? जजा दुनिया में मजा ही मजा है। जजा की शक्ल में अल्लाह ने दुनिया में फर्श अज़ा दिया और उसके बाद आखिरत में उसी फर्श अज़ा से निकले हुए आंसू दे दिए। यहाँ भी मिलेगा, वहाँ भी मिलेगा। अब एक नवे का जुमला है, जिंदगी के बाद भी और जिंदगी के साथ भी। ये हुसैन की बनाई हुई LIC है, ये हुसैन की बनाई हुई LIC है, ये लाइफ इंश्योरेंस नहीं है। ये जुमला चेंज कर दूं, यहाँ से LIC जरूर है, ये लाइफ इंश्योरेंस नहीं है, ये आखिरत का इंश्योरेंस है। 40-50 साल की उम्र को संभाल के 50,000 रुपए पॉकेट में रख के जीने वाले इंसानों, 50,000 के बाद गिर जाने के बाद पलट के न देखो और अली की मोहब्बत में कहते हुए नजर आओ, या अली जितने पत्थर को आपने सोना बनाया है, इसमें से बाकी को पत्थर बना दीजिए आज के गुजारे के लिए। हामिल कुरान कौन? मोहम्मद। कुरान कौन? अल्लाह की किताब। जवाब लाते हैं, सवाल करने की तमीज नहीं, जवाब लाते हैं। खुदा कारत करे इन मलूनों को मैं खुद सवाल करता हूँ, हिम्मत है तो जवाब दे के दिखाएं। हामिल कुरान कौन? मोहम्मद। कुरान कौन? अल्लाह की किताब। और उसके बाद इस मोहम्मद की कौन बेटी? फातिमा। इस मोहम्मद की कौन बेटी? फातिमा। अब सुनिएगा जाने ग्रामी, हामिल कुरान कौन? मोहम्मद। मोहम्मद का जवाब न दे सकी दुनिया, महाजा कलामुल बशर करके दुनिया खामोश हो गई। मोहम्मद का जवाब न दे सकी दुनिया, मोहम्मद के टांगे हुए शेर, भाई मोहम्मद के टांगे हुए, मोहम्मद के लफ्ज दे रहा हूं, मोहम्मद के काबे पर आवेजा किए हुए इस महाजा कलामुल बशर के शेर का ये आलम था कि अरब के जाहिल वक्तू
جواب نہ دے سکے تو محمد کی محبت میں جنگ لڑنے والے شیر کا جواب کہاں سے؟ شیر کا جواب نہ لا سکے تو پھر محمد کے شیر جسے علی کہتے ہیں اس کا جواب محمد کا جواب نہ لا سکے. ہاں دنیا نے کتاب ضرور لکھ دی 100 ٹاپ پیپل ان دا ورلڈ, مگر اس پہ بھی مجبوری, اگر بس چلتا تو سب سے نیچا کر دیتے, مگر کیا کرے مجبوری ہے کہ اونچا نہ کرے تو نکل جائے. بھائی کہ جملہ کہہ کے کہوں تو محمد کا جواب رکھنے والوں, جواب محمد کا نہیں اس کی کتاب کا جواب لاؤ گے. ایک جملہ کہہ کے گزروں گا عزیزان گرامی, کل کے اور آج کے مسلمان کیا دشمنان مسلمان جو بک گئے ہیں, جو نہیں بکے ہیں, جو بکنے والے ہیں, جو بک چکے ہیں, جیسی حالت میں بھی ہے وہ مومن کو چھوڑ کے سب مل کے زور لگا لو ایڑی چوٹی کا. بھائی تم مجبور ہو گئے, تم مجبور ہوئے تو تم نے محمد کا نام پہلے پر رکھ دیا, وہ اسی طرح تم مجبور ہوئے اس کتاب میں تو محمد کا نام پہلے پر رکھ دیا. 100 ٹاپ پیپل ان دا ورلڈ جو کتاب لکھی گئی ہے, ایک آدمی ہوگا, مگر جملہ سنیے گا کہ تم نے مجبوری میں محمد کا نام لکھ کے یہ کہا کہ سب سے پہلے ابو البشر میں سب سے ٹاپ جو انسان ہے اسے محمد کہتے ہیں. پر تمہاری مجبوری نے جب حسد کی شکل کا اختیار کیا, جملہ سنیے گا, تمہاری مجبوری نے جب حسد کی شکل اختیار کیا تو نکالتے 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 علی کو کہیں نہ لا سکے, 4 میں لا کے چھوڑ دیا. علی کو کہیں نہ لا سکے تو یہ حسد نے کیا کہ دم توڑ دیا, یہ علی کو نہیں چھوڑا. اب سنیے گا, محمد کا جواب نہیں ملا, اب کون؟ علی کی کتاب کون؟ قرآن. تو جب حامل قرآن کا جواب نہیں ہے تو پھر قرآن کا جواب کیسے لاؤ گے؟ حامل قرآن کا جواب نہیں تو قرآن کا جواب لے کے لاؤ گے. قرآن جس سینے پہ اترا ہے, والشمس والضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما دحاها ونفس وما سواها. آپ سوچتے مولانا کہیں اس کا ترجمہ نہ کرنے لگے, ایک بار جملہ سمیٹ کے کہوں گا, ترجمہ کچھ نہیں. بھائی جان گرامی, قرآن کی کھائی ہوئی قسموں کا بھی شعور ابھی بشریت میں نہیں آیا. قسموں کا شعور بھی بشریت میں نہیں آیا, وہ 26 آیتوں کو تبدیل کرنے چلے ہیں. تو قرآن کیا ہے؟ حامل قرآن میں یہی سب کے مسائل دوں گا. تو حامل قرآن کا جواب نہ لا سکے اور نہ قرآن کا جواب لا سکے. بھائی گرامی, جب حامل قرآن کا جواب نہ لا سکے تو پھر 26 آیتیں تبدیل کر کے یہ بتا دیا کہ ہم تبدیلی کے تو چاہنے والے ضرور ہیں, مگر تبدیلی اصلی نہیں بلکہ تبدیلی نقلی. اس لیے کہ انسان کا بنایا ہوا تبدیل شدہ, چاہے وہ قرآن ہو, چاہے وہ نقل قرآن ہو, چاہے وہ جس چیز کا ہو, اسے فنا ہو جانا ہے. قرآن وہی باقی رہے گا, قرآن وہی زندہ رہے گا جس کی پہلی آیت الحمدللہ رب العالمین ہوگی اور جس کی آخری والناس پہ جا کے ختم ہوگی. تب جا کے ظالموں کا ستیہ ناش ہوگا, تب جا کے. بھائی جان گرامی, جب ان دونوں کا جواب نہ لا سکے, مجلس چونکہ خاتون ان کی مجلس لہذا ایک سوال بن کے ایک عورت اور اس دنیا میں کھڑی ہے جسے فاطمہ کہتے ہیں. کائنات صرف اس کا جواب نہ لا سکی, ہر اماموں کو کہیں نہ کہیں کچھ بول دیا گیا. بھائی جان گرامی, ہر اماموں کو تنقیدی نگاہوں سے انسانوں نے بولنا شروع کیا, کسی کو کچھ کہہ دیا, کسی کو کچھ, مگر یہ ذات ایسی ہے. کوشش کروں گا بی بی زہرا کی بارگاہ میں ایک الگ طریقے سے آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. یہ ذات ایسی ہے کہ جس کی زندگی کے جیے ہوئے عمر کی جو عدد ہے 75 دن, 90 دن یا 95 دن, اس کا بھی دنیا جواب نہ لا سکی. دعوے سے نہیں, دعویٰ کر رہا ہوں تو دلیل بھی دنیا کا نکالتی. ایک ذرا سی آنکھ کا اگر آپریشن ہو جائے تو 15 دن کے لیے انسان پریشان ہو جاتا ہے. ایک آنکھ کا آپریشن جس کے پتہ ہے کہ 15 دن بعد کھلے گی اور انسان گرامی آرام ہو جائے گا, مگر اس زہرا کے دل سے پوچھیے جس کی ایک نہیں, 2 نہیں, بلکہ دونوں طرف کی پٹیاں. فاطمہ پہ جو مصائب ٹوٹے ہیں انسان گرامی, جو مصائب فاطمہ پہ گزر گئے, حق ہے زہرا,
آخر میری شہزادی یہ جملہ کہیں سبتنا للیا وسمنا لعلیا کہ اگر یہ مسائل مجھ پر پڑتے دن میں وہ تاریخی سیاہ میں تبدیل ہو جاتے تو اللہ نے گرامی فاطمہ کی زندگی ایک سوال بن کے رہ گئی. یہ وہ فاطمہ ہے کہ جس نے مدافعین ولایت میں سب فہرست میں مدافعین ولایت کی فہرست میں سب سے پہلا نام لکھوایا. اس فاطمہ کی زندگی ایک سوال بن کے رہ گئی. اور سوال کروں گا اور جواب پہ آپ کو گریہ اور خدمت تمام اشارے کریں. مسلمانوں پیغمبر سے بڑی محبت تھی. مسلمانوں پیغمبر کے چاہنے والے تمام صحابیوں سے بڑی محبت تھی. اللہ اللہ فاطمہ کا احترام کیا صحابیوں کے برابر بھی نہیں؟ ہاں؟ فاطمہ کا احترام کیا صحابیوں کے برابر بھی نہیں؟ اے مسلمانوں صحابیوں میں کوئی صحابی ایسا نہ ہوگا. کوشش کروں گا اشارے گرامی جو الگ طریقے سے آپ کے سامنے ذکر غیر افضل مسائل پیش کر رہا ہوں. مسائل انشاءاللہ سنیے گا اشارے گرامی. اے مسلمانوں ذرا صحابیت کی تاریخ اٹھا کے دیکھو. جیسا بھی صحابی ہو جس طرح کا بھی صحابی ہو اس صحابی کے جنازے میں کتنے لوگ شامل ہوں؟ کسی میں 100 ہوں گے, کسی میں 200 ہوں گے. مری سے مری حالت میں اقربا قرابت دار ملا کے 50 لوگ عام اس زبان میں کہہ رہا ہو گئے ہوں گے. مگر پھر ایک سوال, کائنات کی اس عظیم شخصیت جسے طاہرہ کہتے ہیں, جسے 11 نونہال معصوم کی پرورش کی ہو, جو ابو العلمہ ہو, جس کا کائنات پہ اتنا بھی حق نہ تھا کہ اسے 4 کندھے نصیب ہو, اتنا بھی حق نہ تھا. اور اس کے بعد کندھوں پہ تو غضب ہو گیا, کندھا تو ملا. مگر دنیا والوں ذرا مجھے یہ بتاؤ کہ جتنی دھوم دھام سے, جتنی آب و تاب کے ساتھ اور جتنے جلال اور روب اور حشم کے ساتھ صحابیوں کا جنازہ تم نے اٹھایا ہے, دراصل سلمان کی بارگاہ میں ایک الگ طریقے سے پڑھنے کو, سلمان کی بارگاہ میں دست در چھوڑ کے مدائن چلوں گا. سلمان آپ نے علی کو بلا لیا, غسل و کفن کرا لیا اور اپنے آپ کو علی سے دفن کروا لیا. سلمان آپ اسی فاطمہ کی ساتھ کے زمانے میں زندگی گزارنے والے تھے. سلمان ذرا بتائیے نا مجھے, آپ کو کیا تکلیف نہیں ہوگی کیا سن کے یہ بات کہ آپ کی بیوی کا جنازہ, وہ بھی آپ کا جنازہ تو شب میں نہیں بلکہ روز میں اٹھا تھا, اور آپ کی بیوی کا جنازہ رات میں اٹھے. اللہ اللہ, تو یہ سوال ہے جانے کا دوسرا سوال. صحابیت خاموش ہے, مسلمان خاموش ہے. ہاں جانے گرامی, سوال کا جواب کوئی نہ دے سکا. قبر کیسے اب تک مخفی ہے, کوئی سوال کا جواب نہ دے سکے. بس جانے گرامی ایک جملہ یہاں کہہ کے رحمت تمام کروں گا. وہی گھرانہ ہے, وہی گھر والے ہیں, وہی اہل بیت اطہار ہیں, وہی اپنے سوال کرتے ہیں اور وہی جواب جانتے ہیں. تو دست ادب اہل بیت کی بارگاہ میں عرض کروں گا. عزیزان گرامی یہاں سے رفتہ رفتہ آگے بڑھوں گا اور جلدی احمد تمام عزیزان گرامی ذرا جملہ سنیے گا. تو بی بی زہرا کا جنازہ رکھا ہوا ہے. ایک مرتبہ سارے لوگ آئے, یعنی سارے جو ہے خاندان عصمت و طہارت کے ہر فرد بس زہرا سے مل چکے. اب وہ باقی ہے کہ جس سے دنیا باقی ہے, اب وہ باقی ہے کہ جس سے دنیا باقی ہے, اور وہ موجود ہے, وہ دنیا سے گئی ہے جس کا جنازہ رکھا ہے کہ جس کی بدولت معصومین باقی ہے. بھائی جان گرامی امام حسین کنارے کھڑے ہوئے ہیں. بارہا آپ کا سنا ہوا مصائب ہے, وہ آپ کو ولایت رلائے گی. میرے پاس جملہ نہیں جان گرامی. میں ایک مرتبہ حسین پیتانے کھڑے ہیں, وہ ایک مرتبہ روایت لکھنے والے نے روایت لکھا کہ امام حسین نام کھڑے ہیں. مولا علی نے کہا اے میرے لال حسین آ جاؤ, حسن بھی مل چکے, زینب بھی مل چکی, مل چکے, یہ مل چکی ہے میرے لال حسین, آ جاؤ میرے لال. مجھے نہیں معلوم کہ نگاہ امامت میں حسین نے کیا دیکھا ہوگا. بھائی جان گرامی جملہ سنیے گا. پڑھ کے آواز دی اور میری اس مشکل کو آسان کر دیا کہ اماں جب تک نہ بلاؤ گی اپنے مرکز پہ کھڑا اشک بہائے گا حسین. اماں جب تک نہ بلاؤ گی نہ آئے گا حسین. ارے جس کی زندگی میں فاطمہ کو سکون نہ ملتا تھا, یار یہ پیاسا ہے حسین سے پانی پلا دو. ارے کیوں نہ بندے کپڑ ٹوٹتے, آ جا میرے لال حسین آ جا. تو ایک مرتبہ حسین سے فاطمہ لپٹے اور اس کے بعد بین ہونا شروع ہوا. تو ایک مرتبہ علی اور اولاد علی کے گھر میں کیا ہوا, کوہرام برپا ہو گیا, بلکہ فرش واش میں ہر جگہ کوہرام برپا ہو گیا. ایک
مرتبہ جبریل اترے ندائے غیبی لے کے، اے میرے مولا علی، ارے زہرا کو حسین سے جدا کر لے ورنہ قیامت آ جائے گی۔ میں ایک جملہ یہاں سے ربط مسائل چل رہا ہے، ایک جملہ اور ایک پل آپ کے سامنے پیش کروں اور زحمت تمام۔ ارے حسین سے بڑا غریب کوئی نہ تھا، ارے اس کی غربت اس وقت آشکار ہوئی جب زندوں نے جب زندوں نے لاش پامال کر دی، اور اس کے بعد زندہ رہنے کے بعد بھی ان زندوں کو رونے نہ دیا گیا۔ کچھ زندہ ایسے تھے جو حسین کی محبت میں رونا چاہتے تھے مگر انہیں رونے نہ دیا گیا، اور کچھ زندہ ایسے تھے کہ جنہوں نے لاش کو پامال کر دیا مگر وار غربت حسین، اگر فاطمہ نہ ہوتی تو غربت حسین پتہ نہ چلتی۔ ایک مرتبہ حسین گھوڑے سے زمین پہ آئے، ارے یہی فاطمہ ہے، باقی 28 رجب کو چھوڑ چکی ہے۔ میرے لال حسین، میں کہوں گا بی بی زہرا، میں پورے دعوے سے کہہ سکتا ہوں، اے بی بی، ارے پسلیوں کا ٹوٹنا آپ کو اتنا اذیت نہ دے رہا ہوگا بی بی، مگر آپ کے لال حسین اور آپ کے لال حسین کی گردان اور آپ کی آغوش اور شمر کا خون خنجر زینب دی رہے زینبیہ پر، اے میں عمر سعد، ارے میرا ماجایا ذبح ہو رہا ہے، تو کھڑا دیکھ رہا ہے، اے عمر سعد، ارے میرے بھیا کو ایک پانی پلا دے۔ جوار تک پہنچا، اور ہماری گناہان کبیرہ اور صغیرہ